मुगल बादशाह हमायूं के बारे में ये कहानी मशहूर है कि एक दफ़ा वो बहुत बीमार हो गए। उनकी हालत दिन ब दिन ख़राब होती जा रही थी कि उनके वालिद और इंडिया में मुगल सल्तनत के बानी ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने उनके बिस्तर के 3 चक्कर लगाए और दुआ की कि ऐ खुदा, अगर जान के बदले जान दी जा सकती है तो मैं अपने बेटे हमायूं की जान के बदले में अपनी जान दूंगा। हमायूं की बहन गुलबदीन हमायूं की सवाने उमरी में लिखती हैं कि उसी दिन से बाबर की हालत ख़राब होने लगी और हमायूं ठीक होने लगे। बाबर बिस्तर से लग गए। जब ऐसा लगा कि अब वो जिंदा नहीं रहेंगे तो हमायूं को सुंबल से बुला लिया गया। हमायूं अपने वालिद की वफात से 4 दिन पहले आगरा पहुंचे। बाबर ने अपने तमाम जर्नैलों को जमा किया और कहा कि हमायूं उनका वारिस होगा। तुम्हें इसका भी इसी तरह ख्याल रखना है जिस तरह तुमने मेरा ख्याल रखा है। हमायूं के लिए ये दर्स दिया था कि वो अपनी रियाया और भाइयों का ख्याल रखे और उनके साथ हुस्न सलूक करे। हमायूं 6 मार्च सन 1508 को काबुल में पैदा हुए। जब वो हिंदुस्तान के तख्त पर बैठे तो उनकी उम्र सिर्फ 27 बरस थी। इस उम्र में ही उन्होंने वो तमाम अच्छी और बुरी खूबियां दिखाई जो आखिरी दम तक उनके साथ रहीं और जिसकी वजह से वो कभी कामयाबी मिली और कभी सख्त मायूसी। 12 साल की उम्र में बाबर ने हमायूं को बदख्शा का गवर्नर बना दिया। 17 साल की उम्र में हमायूं ने हिंदुस्तान की मुहिम में अपने वालिद के साथ कंधे से कंधा मिलाकर जंग लड़ी। बाबर ने अपनी सवाने उमरी बाबरनामा में लिखा है कि मैंने हमायूं को हसार फिरोजा के गवर्नर की क़यादत में इब्राहिम लोदी के आगे आने वाली फौज का सामना करने के लिए भेजा था। जब उसने लोदी के सिपाहियों को शिकस्त दी तो मैंने हमायूं को हसार फिरोजा जागीर के तौर पर दे दी। पानीपत में फतह के बाद मैंने उसे आगरा पर कब्जा करने के लिए भेजा। वहां गोलियार के बादशाह के खानदान ने उसे एक बड़ा हीरा दिया जिसकी कीमत से पूरी दुनिया के लोगों को 2.5 दिन तक का पेट भर कर खाना दिया जा सकता था। जब मैं आगरे पहुंचा तो मेरे बेटे ने मुझे वो हीरा दिखाया, लेकिन मैंने वो हीरा उसे वापस कर दिया। बाबर की मौत के वक्त मुगल हुकूमत इस कदर गैर महसूस कर रही थी कि उनकी मौत का मामला 3 दिन तक बैरूनी दुनिया से पोशीदा रखा गया। 30 दिसंबर 1530 को हमायूं हिंदुस्तान के तख्त पर बैठे। एस.एम. बर्क अपनी किताब अकबर द ग्रेटेस्ट मुगल में लिखते हैं, हमायूं ने घुड़सवारी और तीरंदाजी में महारत हासिल की थी, लेकिन उनमें अपनी फतह को मुस्तहकम करने की कुव्वत इरादे की कमी थी। उनके पास कायदाना करिश्मे की भी कमी थी। वो कई बार उनके साथियों ने इन्हें इस वक्त छोड़ दिया जब इन्हें उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, लेकिन हमायूं में भी रुकावटों के दौरान हिम्मत न हारने की खूबी थी, जिसकी वजह से वो बिलाखिर अपना खोया हुआ तख्त हासिल करने में कामयाब हुए। शहनशाह के तौर पर अपनी पहली मुहिम में हमायूं ने 1531 में जौनपुर के करीब महमूद लोदी को शिकस्त दी थी। 1534 में इन्हें शेर शाह की बढ़ती हुई ताकत को कुचलने के लिए मशरिक जाना पड़ा, लेकिन इससे पहले कि वहां पहुंच पाते इन्हें बहादुर शाह की धमकी से निपटने के लिए वापस लौटना पड़ा। उसका नतीजा ये हुआ कि शेर शाह की ताकत पहले से ज़्यादा बढ़ गई। 1534 और 35 में हमायूं ने मालवा और गुजरात पर फतह हासिल कर ली। मार्च 1537 में हमायूं एक बार फिर शेर शाह को कंट्रोल करने के लिए मशरिक की तरफ बढ़ा। उसने बंगाल के दारुल-हुकूमत गोड़ पर भी कब्जा कर लिया। इस ज़माने के मशहूर मौरख जोहर आफ्ताबची अपनी किताब तज़किरा अल-वाक़ियात में लिखते हैं कि गोड़ पर कब्जा करने के बाद हमायूं ने अपने आप को अपने हरम में कैद कर लिया और ज़्यादा देर तक इससे बाहर न निकला। तब तक शेर शाह ने बनारस और जौनपुर पर कब्जा कर लिया था और हमायूं के दारुल-हुकूमत वापस आने के रास्ते में रुकावटें खड़ी कर दी। वो लिखते हैं कि 7 जून 1539 को चौसा की जंग में हमायूं को शिकस्त हुई। हमायूं ने खुद इस लड़ाई में हिस्सा लिया और एक तीर उसके बाजू पर भी लगा। जब उसने अपने सिपाहियों को आगे बढ़ने का हुक्म दिया तो किसी सिपाही ने उनके हुक्म की तामील नहीं की। हमायूं को जान बचाने के लिए भागना पड़ा। गंगा पार करते वक्त उनका घोड़ा दरिया के तेज धारे में बह गया। एक भीश्ती ने अपनी मुश्क देकर हमायूं को डूबने से बचाया। बाद में हमायूं ने भिश्ती को आधे दिन के लिए अपने तख्त पर बिठाया कर उसका बदला चुका दिया। अगले साल हमायूं अपनी शिकस्त का बदला लेने के लिए निकले, लेकिन उनके बहुत से साथियों ने उनका साथ छोड़ दिया और इन्हें एक बार फिर 17 मई 1540 को कनूज में शेर शाह सूरी के हाथों शिकस्त हुई, जबकि हमायूं की फौजों की तादाद शेर शाह से ज़्यादा थी। जोहर आफ्ताबची लिखते हैं, अफगान फौजी हमायूं की आंखों के सामने उनका तोप खाना लूट रहे थे। फिर हमायूं ने एक पुराने हाथी को देखा जो कभी उनके वालिद के पास हुआ करता था। वो उस हाथी पर बैठ गए, लेकिन तभी इन्हें महसूस हुआ कि हाथी का महावत उसे दुश्मन के कैंप की तरफ ले जा रहा है।
صحن میں چھپے ایک خواجہ سرا نے ہمایوں سے سرگوشی کی کہ وہ اپنی تلوار سے مہاوت کا سر قلم کر دے، لیکن ہمایوں ہاتھی پر سوار ہونا نہیں جانتا تھا اور مہاوت کے بغیر وہ آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ لیکن خواجہ سرا نے بتایا کہ وہ چھوٹے ہاتھی پر سوار ہونا جانتا ہے اور وہ انہیں کسی محفوظ مقام پر لے جائے گا۔ ہمایوں نے اپنی تلوار سے مہاوت کا سر قلم کر دیا۔ ابو الفضل نے اکبر نامہ میں بھی یہ واقعہ نقل کیا ہے، لیکن انہوں نے کسی خواجہ سرا کا ذکر نہیں کیا۔ حیدر مرزا دوغلت اپنی کتاب تاریخ رشیدی میں لکھتے ہیں، اس دن 17,000 سپاہی ہمایوں کے ساتھ لڑ رہے تھے، لیکن جب وہ بھاگا تو وہ اکیلا تھا، نہ سر پر ٹوپی تھی نہ پاؤں میں جوتے تھے۔ ہمایوں نے ادھار کے گھوڑے پر کنوج سے آگرے کا سفر کیا، لیکن شکست کی خبر ان سے پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ جوہر لکھتے ہیں کہ تقریباً 3,000 دیہاتیوں نے ہمایوں کو آگرہ کے آدھے راستے بھان گاؤں کے قریب روکا۔ یہ دیہاتی شکست خوردہ فوج سے لوٹ مار میں مہارت رکھتے تھے۔ ہمایوں نے ان گاؤں والوں سے نمٹنے کے لیے اپنے بھائی ہندال اور عسکری سے مدد مانگی، لیکن وہ آپس میں لڑنے لگے۔ کسی طرح ہمایوں ان گاؤں والوں سے پیچھا چھڑا کر آگرے پہنچنے میں کامیاب ہوئے۔ تاہم جولائی 1540 میں اپنے والد کی وفات کے 10 سال بعد ہمایوں کو آگرہ بھی چھوڑنا پڑا۔ جب ہمایوں آگرے سے بھاگنے لگا تو شیر شاہ نے اپنے راجپوت سپہ سالار بہم دت گوڑ کو ایک بڑی فوج کے ساتھ اس کا پیچھا کرنے کے لیے بھیجا۔ عباس روانی لکھتے ہیں کہ گوڑ کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ ہمایوں سے لڑنے کی بجائے اس کا پیچھا کرے۔ ہمایوں کا پیچھا کرنے کا مقصد اسے پکڑنا نہیں تھا، بلکہ اسے ہندوستان سے بھگانا تھا۔ ہندال اور عسکری دونوں نے شیر شاہ کے خلاف پہلی مہم میں ہمایوں کا ساتھ دیا تھا، لیکن گوڑ میں ہندال نے انہیں چھوڑ کر آگرہ واپس آنے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہاں ہندال نے ہمایوں کی غیر موجودگی میں اقتدار سنبھالا اور وہاں اس کے نام پر خطبہ پڑھا گیا۔ ہمایوں نے شیر شاہ سے لڑنے کے لیے اپنے بھائیوں کے ساتھ اتحاد کی تجویز پیش کی، لیکن ان کے بھائی کامران نے اسے قبول نہیں کیا۔ وہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ لاہور روانہ ہو گیا۔ گلبدن بیگم لکھتی ہیں، ہمایوں نے لاہور سے شیر شاہ کو پیغام بھیجا، میں تمہارے لیے پورا ہندوستان چھوڑ آیا ہوں، کم از کم مجھے لاہور میں رہنے دو۔ شیر شاہ کا جواب تھا کہ میں تمہارے لیے کابل چھوڑ آیا ہوں، تم وہاں کیوں نہیں جاتے؟ ہمایوں نے اگلے 15 سال تخت دلی سے دور ایران، سندھ اور افغانستان میں گزارے۔ شیر شاہ مئی 1545 میں ایک دھماکے میں مارا گیا۔ 1553 میں اس کے بیٹے کی موت کے بعد سلطنت بکھرنے لگی۔ 1554 میں کابل سے خبریں آنے لگیں کہ سلیم شاہ سوری کا انتقال ہو گیا اور اس کے بیٹے کو اس کے چچا نے قتل کر دیا۔ اسی لیے ہمایوں نے ہندوستان پر حملہ کرنے اور اپنی کھوئی ہوئی سلطنت دوبارہ حاصل کرنے کا ارادہ کیا۔ جب ہمایوں نے نومبر کے وسط میں کابل سے ہندوستان کی طرف کوچ کیا تو اس کے پاس 3,000 سپاہی تھے۔ جب ہمایوں نے ہندوستان پر حملہ کرنے کی مہم کے دوران دسمبر 1554 میں دریائے سندھ کو عبور کیا، سوری خاندان کے 3 دعوے دار تھے۔ ان میں سب سے نمایاں سکندر شاہ تھا، جس کے پاس دلی سے پنجاب کے روہتاس تک کنٹرول تھا۔ ہمایوں نے اس مہم میں حصہ لینے کے لیے بیرم خان کو قندھار سے بلایا تھا۔ ان کا 12 سالہ بیٹا اکبر بھی اس کے ساتھ تھا۔ جب ہمایوں 24 فروری 1555 کو لاہور میں داخل ہوا تو اسے کسی قسم کی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اکبر نے سرہند کی لڑائی میں ایک ڈویژن کی قیادت کی۔ سکندر شاہ میدان جنگ سے بھاگ کر پنجاب کے جنگلوں میں چھپ گیا۔ ہمایوں کی فوج 23 جولائی 1555 کو دلی میں داخل ہوئی، لیکن قسمت نے دیر تک اس کا ساتھ نہیں دیا۔ جنوری 1556 کو ہمایوں نے گلاب کے پانی کا آرڈر دے کر افیون کی آخری خوراک لی۔ دوپہر میں ان کی ملاقات کچھ لوگوں سے ہوئی جو حج سے واپس آئے تھے۔ انہوں نے انہیں سرخ پتھر سے بنی اپنی لائبریری میں ملنے کی دعوت دی جو چھت پر تھی۔ چھت پر ملاقات کی ایک اور وجہ تھی تاکہ ملحقہ مسجد میں جمعے کی نماز کے لیے جمع ہونے والے لوگ اپنے شہنشاہ کی جھلک دیکھ سکیں۔ ملاقات کے بعد ہمایوں نے اپنے ریاضی دان کو اس بات کی تصدیق کرنے کے لیے بلایا کہ اس دن زہرہ آسمان پر نظر آئے گا تاکہ وہ اس مبارک موقع پر کچھ لوگوں کی ترقی کے احکامات جاری کر سکے۔ گلبدن بیگم ہمایوں کی سوانح عمری میں لکھتی ہیں کہ اس دن بہت سردی تھی اور تیز ہوا چل رہی تھی۔ ہمایوں سیڑھیاں اترنے لگا اور ابھی دوسری منزل ہی پر تھا کہ قریبی مسجد سے اذان کی آواز آئی، اللہ اکبر۔ ہمایوں ایک مذہبی شخص تھا، جیسے ہی اس کے کانوں میں اذان کی آواز پڑی وہ جھک گیا اور سجدے میں بیٹھنے کی کوشش کی، اس لیے ان کی ٹانگ ان کے جامے کے گھیرے میں پھنس گئی۔ ان کا پاؤں پھسل گیا اور شہنشاہ سیڑھیوں سے گر پڑے۔ دوڑتے ہوئے ان کے معاونین نے انہیں پکڑنے کی کوشش کی، لیکن کامیاب نہیں ہوئے۔ وہ سب بھاگتے ہوئے نیچے پہنچے تو ہمایوں زمین پر پڑے تھے۔ ان کے سر پر گہری چوٹ تھی اور دائیں کان سے خون رواں تھا۔ ہمایوں نے پھر آنکھ نہیں کھولی۔ سلطان زینے سے گرنے کے 3 دن بعد فوت ہو گئے۔ ہمایوں کی قیادت کرنے کی صلاحیت ہمیشہ سوالوں میں رہتی تھی، لیکن ان میں دوسری خوبیاں بھی تھیں۔
انہیں پڑھے لکھے لوگوں اور شاعروں کی